ان کا عقیدہ ہے کہ زمین کے اطراف میں زمین کے کناروں پر پہاڑوں کی باڑ ہے جو کہ آسمانوں کے لیے ستون کا کام کرتے ہیں. آسمان پہاڑوں کی اس باڑ کے ستون پر ٹکے ہوئے ہیں. اور اس کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا؟ اس وقت آپ کو سورہ لقمان کی آیت نمبر 10 نظر آ رہی ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کہنا ہے، خلق کیا ہم نے آسمانوں کو بغیر کسی ایک بھی ستون کے، ہم دکھا رہے ہیں اسے. یعنی تم اپنے آباؤ اجداد سے لے کر آج تک یہی کہتے آئے کہ آسمان ستونوں پر ٹکا ہوا ہے، زمین کے اطراف میں زمین کے کناروں پر پہاڑوں کی باڑ ہے جو آسمانوں کے لیے ستون کا کام کرتے ہیں، جن پر آسمان کے کنارے ٹکے ہوئے ہیں. لیکن آج تم دیکھ رہے ہو؟ کیا آج تم نہیں دیکھ رہے؟ آج تم دیکھ چکے ہو، آج تم دیکھ رہے ہو کہ حقیقت وہ نہیں ہے، یہ ہم تمہیں دکھا رہے ہیں. دیکھو کہاں ہیں ستون جن پر آسمان ٹکا ہوا ہے؟ کوئی ستون نظر آیا؟ کیا کوئی ستون تمہیں آج نظر آ رہا ہے؟ جب تمہیں کوئی ستون نظر نہیں آ رہا، حق تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، تو اس کے باوجود اسے تسلیم کرنے سے اعراض کیوں کر رہے ہو؟ اس کے باوجود اپنے آباؤ اجداد سے نسل در نسل منتقل ہونے والے عقائد کے اوپر کیوں ڈٹے ہوئے ہو؟ انہی نظریات کو کیوں ترک نہیں کر رہے؟ ناظرین، اللہ سبحانہ وتعالی اس طرح بات اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ جب قرآن اترا تب سے لے کر آج تک یہی کہا جا رہا ہے کہ آسمان بغیر ستونوں کے ہے، لیکن یہ نہیں مان رہے تھے. ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ آسمان اطراف سے زمین کے کناروں پر جھکا ہوا نظر آتا ہے، تو ظاہر ہے آسمان کے کنارے زمین کے کناروں پر ٹکے ہوئے ہیں. زمین کے کنارے آسمان کے لیے ستون ہے جو کہ پہاڑوں کی باڑ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا تھا آج تم نہیں مان رہے، لیکن ان قریب ایک وقت آئے گا جب تمہیں آفاق میں اپنی آیات دکھائیں گے، یعنی ان مقامات میں ہم تمہیں اپنی آیات دکھائیں گے جہاں آج تمہاری رسائی نہیں ہے، جو مقامات آج تمہارے لیے ناقابل رسائی ہیں، اور خود تمہاری اپنی ہی ذات میں بھی آیات دکھائیں گے، تب تم کہو گے وہی حق ہے، تب تم کہو گے وہ سچا ہے. یعنی اس وقت جب قرآن نازل ہوا، جب قرآن اترا، اترنے سے لے کر تب تک جب تاکہ تمہیں یہ سب تمہاری آنکھوں سے نہیں دکھایا جا چکا، تب تک جو بھی قرآن کہتا رہا، جو بھی آ کر اس بات کو کہتا رہا، تو تم اسے جھٹلاتے رہے. لیکن جب تم یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے تو تم کہو گے ہاں وہ سچا تھا، یعنی ہر وہ چھتا تھا جس نے آ کر یہ کہا تھا کہ آسمان کسی ستونوں پر نہیں ٹکا ہوا، زمین گول ہے، آسمان اس طرح ہے. تب تم کہو گے کہ وہ سچا ہے، نہ کہ تمہارے آباؤ اجداد کے عقائد و نظریات کے آسمان ستونوں پر کھڑا ہے. اور آج ناظرین، جب کہ وہ وقت آ چکا ہے، تو آج اللہ سبحانہ وتعالیٰ انسانوں کو کہہ رہے ہیں کہ آج تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، یہ ہم تمہیں دکھا رہے ہیں. آج تم خلا میں جا چکے ہو، ایسے ایسے آلات بنا چکے ہو جن کی مدد سے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، تو دیکھو اور بتاؤ کہ کہاں ہیں وہ کنارے، کہاں ہیں وہ ستون جن کے بارے میں تم کہتے تھے کہ ان ستونوں پر آسمان کھڑا ہے. بتاؤ اور سچا ثابت کرو اپنے آباؤ اجداد کو، اور غور کرو اگر آج بھی یہ تمہیں نہ دکھاتے تو کیا آج بھی تم مان لیتے؟ کیا آج بھی تم ان حقائق کو تسلیم کر لیتے اگر تمہیں یہ سب تمہاری آنکھوں سے نہ دکھایا جاتا؟ تم قطعاً نہ مانتے. آج اگر تم مان رہے ہو تو اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو. جب تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو تو ظاہر ہے آنکھوں سے دیکھ لینے کے بعد تم کیسے انکار کر سکتے ہو؟ ماننا تو تمہاری مجبوری بن گیا. ناظرین، آپ نے جان لیا کہ اس حوالے سے بھی قرآن نے ان کے اور ان کے آباؤ اجداد کے عقائد کے پرخچے اڑا دیے. ان کا کہنا تھا کہ آسمان ستونوں پر کھڑا ہے، لیکن اللہ نے کہا تھا کہ نہیں، آسمانوں کو بغیر ستونوں کے خلق کیا، آسمان بغیر کسی ایک بھی ستون کے کھڑے ہیں، آسمانوں کو بغیر کسی ایک بھی ستون کے بلند کیا. ناظرین، بڑھتے ہیں ان کے اگلے نظریے کی طرف.
ان کا عقیدہ یہ ہے کہ سورج سفر کر رہا ہے جس سے دن اور رات ہو رہا ہے. سورج یعنی روشنی اندھیرے میں جاتی ہے تو دن ہو جاتا ہے، جب روشنی چلی جاتی ہے تو پھر اندھیرا ہو جاتا ہے. یعنی ان کے عقیدے کے مطابق سورج ایک طرف سے نکلتا ہے، طلوع ہوتا ہے، وہ اوپر چڑھتا ہے، سفر کرتا ہوا مغرب کی طرف جاتا ہے، مغرب میں جا کر غروب ہو جاتا ہے. یوں سورج کے سفر کرنے سے، یعنی روشنی کے سفر کرنے سے دن اور رات ہو رہے ہیں. اب دیکھیں ان کے اور ان کے آبا و اجداد کے ان عقائد کے برعکس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا. آیا قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اور ان کے آبا و اجداد کی اس عقیدے کی تصدیق کی، تائید کی، یا پھر اس کا رد کرتے ہوئے، اس کے پرخچے اڑاتے ہوئے حقیقت کو ہر لحاظ سے کھول کر سامنے رکھا؟ اس وقت آپ کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 190 نظر آ رہی ہے. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہنا ہے، اس میں کچھ شک نہیں، آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے اختلاف میں اولی الالباب کے لیے آیات ہیں. ناظرین، آپ کو سکرین پر آیت نظر آ رہی ہے. اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی رات اور دن کے اختلاف کو آیات کہہ رہے ہیں اولی الالباب کے لیے. یعنی آپ جو اپنی آنکھوں سے رات اور دن ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، یہ بینات نہیں ہیں. جو آپ دیکھ رہے ہیں حقیقت یہ نہیں ہے، بلکہ حقیقت اس کے برعکس چھپی ہوئی ہے. یہ آیات ہیں. آیات آیت کی جمع ہے، اور لفظ آیت اس کی ضد ہے لفظ بیان. بیان کہتے ہیں شے کا ہر لحاظ سے، ہر پہلو سے بالکل کھلم کھلا واضح ہونا، سامنے ہونا، اس کا کوئی ایک بھی پہلو، رائے برابر بھی پہلو پوشیدہ نہ ہونا، اس کا انگ انگ بالکل کھلم کھلا سامنے ہونا، واضح ہونا. اور اس کے برعکس آیت کہتے ہیں پوری شے کا چھپے ہوئے ہونا، اور اس کا صرف تھوڑا سا پہلو، تھوڑا سا حصہ سامنے ہونا. اب جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ حقیقت نہیں ہے، بلکہ حقیقت اس وقت تک سامنے نہیں آئے گی جب تک کہ آپ آیت میں غور نہیں کریں گے، اس کی گہرائی میں جا کر حقیقت کو جان نہیں لیتے. اب ناظرین، آپ دیکھیں کہ رات اور دن کس طرح ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جس طرح ہوتے ہوئے آنکھوں سے نظر آ رہے ہیں، اس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے آیات قرار دیا، بینات نہیں. یعنی کہ جو آپ کو اپنی آنکھوں سے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، حقیقت یہ نہیں ہے، بلکہ حقیقت اس کے برعکس چھپی ہوئی ہے. تو ناظرین، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اور اگر کوئی نقشہ بنایا جائے تو کیا نقشہ سامنے آئے گا؟ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف سے سورج طلوع ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اوپر جاتا ہے، سفر کرتا ہے، یہاں تک کہ دوسری طرف جا کر غروب ہو جاتا ہے، یعنی ڈوبتا ہوا نظر آتا ہے. اس سے یہ بات بھی نظر آ رہی ہے کہ زمین کے مشرق اور مغرب کے طرف کنارے ہیں. پھر جب اوپر آسمان کی طرف دیکھا جائے تو آسمان ایک اوندے پیالے کی طرح، یعنی ایک گنبد کی طرح نظر آتا ہے. جس طرف بھی دیکھیں تو آسمان ہر طرف سے نیچے کو جاتا ہوا نظر آتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے ایک پیالہ اوندا پڑا ہوا ہے. اور یوں ایسے نظر آتا ہے کہ زمین روٹی کی طرح گول اور چپٹی ہے، یعنی روٹی کی طرح چپٹی اور گول ہے. سورج ایک طرف سے نکلتا ہے اور دوسری طرف جا کر غروب ہو جاتا ہے، اور ایسا نظر آتا ہے کہ سورج بیک وقت پوری دنیا کے لوگوں پر طلوع ہوتا ہے، اور اسی طرح بیک وقت پوری دنیا کے لوگوں پر غروب ہو جاتا ہے. سورج کا ایک مقام طلوع ہے اور ایک مقام غروب. اسی طرح آپ اپنی آنکھوں سے مزید نظر آنے والے مناظر کو قلم بند کر سکتے ہیں. یہی ہے رات اور دن کا اختلاف جو زمین پر موجود انسان اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یعنی زمین پر موجود ہر انسان اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حقیقت یہی ہے؟ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کی اس آیت میں اسی پر بات کرتے ہوئے بالکل واضح دو ٹوک الفاظ میں بتا دیا کہ یہ آیات ہیں، اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ یہ آیات اولی الالباب کے لیے ہیں. یعنی جو تمہیں نظر آ رہا ہے لیل اور رات کے اختلاف کے حوالے سے، دن اور رات کیسے آ جا رہے ہیں اس کے حوالے سے، جو تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو اور جو نقشہ بنتا ہے تمہارے سامنے آتا ہے، وہ حقیقت نہیں ہے،
حقیقت کیا ہے؟ حقیقت چھپی ہوئی ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا کہ یہ کون لوگ اس کو تسلیم کرتے ہیں، کون لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آیات ہیں؟ جو اولی الالباب ہیں، یہ آیات ہیں اولی الالباب کے لیے. یعنی جو اولی الالباب ہیں وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں دن اور رات کو ہوتا ہوا، حقیقت یہ نہیں ہے، بلکہ حقیقت اس کے برعکس چھپی ہوئی ہے. جب تک اس میں غور و فکر نہیں کیا جائے گا، اس کی گہرائی میں جا کر سوچ و بچار نہیں کیا جائے گا، تب تک حقیقت سامنے نہیں آئے گی. لیکن اس کے برعکس جو اولی الالباب نہیں ہیں، ان کے لیے آیات نہیں ہیں. وہ انہیں آیات کی بجائے آیات کی ضد بینات سمجھتے ہیں. یعنی ان کا کہنا اور ان کا ماننا یہ ہے کہ وہ جو دیکھ رہے ہیں، جو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، جو دیکھ کر نقشہ سامنے آ رہا ہے، یہی حقیقت ہے، یہی کھلم کھلا حقیقت ہے. پھر ناظرین، اس کے علاوہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 164 اور سورہ الجاثیہ کی آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ، عقل رکھنے والوں، سوچنے والوں کے لیے آیات ہیں. یہ ناظرین، یہ جو آیات آپ کو نظر آ رہی ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان آیات کے پچھلے حصے میں لیل اور نہار کے اختلاف کی بات کی، اور پھر آخر میں جا کر یہ کہا کہ یہ جو لیل اور نہار کا اختلاف ہو رہا ہے، یہ جو دن اور رات ہو رہے ہیں، رات اور دن آ جا رہا ہے، یہ آیات ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے ہیں، جو عقل رکھنے والے ہیں، جن میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے. یعنی ناظرین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان آیات میں بالکل دو ٹوک الفاظ میں یہ کہا، یہ جو رات اور دن کا اختلاف تمہیں نظر آ رہا ہے، یہ آیات ہیں ان کے لیے جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ان کے لیے آیات نہیں ہیں جو بے وقوف جاہل ہیں، جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، جو بندر کی طرح عقل کی بجائے نقل سے کام لیتے ہیں، جو اندھوں کی طرح دوسروں کے پیچھے چلتے ہیں، جو غور و فکر کرنے کی بجائے اندھوں کی طرح اپنے آباؤ اجداد کے پیچھے چل رہے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ وہ اسی پر ڈٹے رہیں گے جس پر انہوں نے اپنے آباؤ اجداد کو پایا. یعنی جن میں عقل نہیں ہے، جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، جو بیوقوف ہیں، جاہل ہیں، ان کے لیے یہ آیات نہیں ہیں، بلکہ وہ ان کو آیات کی بجائے بینات سمجھتے ہیں. وہ ان میں غور کر کے چھپی ہوئی حقیقت جاننے کے بجائے جو آنکھوں سے نظر آ رہا ہے، اسی کو اپنا عقیدہ بنائے ہوئے ہیں، اسی کو کھلم کھلا حقیقت سمجھتے ہیں. پھر ایک اور مقام پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یوں کہا، سورہ یونس آیت نمبر 6. اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ پیچھے لیل اور نہار یعنی رات اور دن کے اختلاف کا ذکر کرتے ہیں اور آگے کہتے ہیں آیات ہیں بچنے والوں کے لیے. یعنی یہ ان لوگوں کے لیے آیات ہیں جو بچنے والے ہیں، یعنی یہ ان کے لیے آیات ہیں جو دنیا و آخرت میں اللہ کے غضب سے، عذاب علیم سے بچنا چاہتے ہیں. یوں وہ ان میں غور و فکر کرتے ہیں اور حق کو پہچان کر نہ صرف اس پر عمل کرتے ہیں، بلکہ یوں دنیا و آخرت میں بچنے والوں میں سے ہو جاتے ہیں. مگر جو بچنے والے نہیں ہیں، جو بچنا نہیں چاہتے، جو دنیا و آخرت میں اللہ کے عذاب کا شکار ہوں گے، ہلاکت کا شکار ہوں گے، جن کا مقصد دنیاوی مال و متاع کا حصول ہو، جو آخرت کے بارے میں رائے برابر بھی علم نہ رکھتے ہوں، نہ اس کا یقین ہو، تو وہ انہیں آیات تسلیم کر کے ان میں غور و فکر کرنے کی بجائے، حقیقت جاننے کے بجائے، ان کو بینات سمجھتے ہیں. وہ ان آیات کو ہی اصل اور مکمل حقیقت سمجھتے ہوئے دنیا و آخرت میں خسارے کا سودا کرتے ہیں. یوں نہ ان پر دنیا میں آنے کا مقصد واضح ہوتا ہے اور نہ وہ اسے پورا کر پاتے ہیں، اور الٹا جہالت کو حق کا نام دے کر دلال مبین میں ہوتے ہیں اور دنیا و آخرت میں اپنے لیے ہلاکت کا سودا کرتے ہیں. اب ناظرین، پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ کو رات اور دن کا اختلاف اپنی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے کہ کس طرح رات اور دن آ جا رہے ہیں، یہ بینات نہیں ہیں. مطلب یہ کہ جو کچھ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے، حقیقت یہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو آیات ہیں، حقیقت اس کے برعکس چھپی ہوئی ہے. اور حقیقت کیا ہے؟ یہ تب ہی سامنے آ سکتی ہے جب ان آیات میں غور کیا جائے گا، ان کی گہرائی میں جایا جائے گا. اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ بات بھی واضح کر دی کہ
کہ یہ آیات اولی الالباب کے لیے ہیں، یعنی جو اولی الالباب ہیں ان کے لیے آیات ہیں، وہ انہیں آیات تسلیم کرتے ہیں، بینات نہیں. مگر اس کے برعکس جو اولی الالباب نہیں ہیں وہ انہیں آیات نہیں بلکہ بینات سمجھتے ہیں. مطلب یہ کہ وہ یہی سمجھتے ہیں کہ جو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، جو نقشہ آنکھوں سے دیکھ کر سامنے آتا ہے، یہی حقیقت ہے، اور ہم تو اس سے ہٹ کر سوچنے یا غور و فکر کرنے والے نہیں ہیں. اب آگے بڑھنے سے پہلے ناظرین، لفظ اولی الالباب کو جاننا بہت ضروری ہے، جس سے یہ بات بھی سامنے آ جائے گی کہ وہ کون ہیں جو اولی الالباب ہیں اور وہ کون ہیں جو اولی الالباب نہیں ہیں. اولی الالباب، پہلے لفظ آ جاتا ہے اولی، جو کہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے. پہلا لفظ ایک حرف پر مشتمل ہے، الف، اور دوسرا لفظ تین حروف پر مشتمل ہے، ولی. ناظرین، جب بھی کسی لفظ کے شروع میں الف آ جائے جو کہ اس لفظ کے اصلی حروف میں سے نہ ہو، تو الف اسے سوالیہ بنا دیتا ہے. مثلا اسے ایک مثال سے سمجھ لیجئے. آپ دن میں کئی بار سنتے ہیں اور اپنی زبان سے یہ الفاظ بھی ادا کرتے ہیں کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور اس کا ترجمہ کر دیا جاتا ہے اللہ بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، یا اللہ سب سے بڑا ہے. لیکن یہ ترجمہ ٹھیک نہیں ہے، اللہ اکبر کے یہ معنی نہیں ہے. اللہ اکبر میں نہ صرف یہ سوال ہے کہ اللہ کیا ہے، بلکہ اس سوال کا جواب بھی موجود ہے کہ اللہ کیا ہے. تو ان میں پہلا لفظ ہے اللہ، اللہ کی ہے پر پیش ہے، جو اسے حال کا صیغہ بنا دیتی ہے. یوں اللہ کے معنی بنتے ہیں اللہ ہے، اللہ، اللہ ہے، اللہ، اللہ ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کیا ہے، کیا ہے اللہ، کون ہے اللہ؟ تو آگے اسی سوال کا جواب ہے کہ اللہ کیا ہے. جواب کیا ہے؟ اکبر. یہ بھی دو الفاظ کا مجموعہ ہے، پہلا لفظ ایک حرف الف اور دوسرا لفظ تین حروف کا مجموعہ کبرہ. اس کی ضد ساغرہ ہے، جس کے معنی وجودی اعتبار سے چھوٹے ہونے کے ہیں. یعنی ساغرہ کہتے ہیں وجودی اعتبار سے چھوٹا ہونا، اور کبرہ کے معنی ہے وجودی اعتبار سے بڑا ہونا. کعبہ کے شروع میں الف آ جاتا ہے اور لفظ بن جاتا ہے اکبر، جس کے معنی بنیں گے کیا ہے بڑا. یعنی جب یہ کہا جا رہا ہے اللہ، اللہ ہے، تو سامنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ کیا ہے اللہ. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسانوں سے کلام کرتے ہوئے، انسانوں سے گفتگو کرتے ہوئے، انسانوں سے کہہ رہا ہے کہ اللہ ہے. تو ظاہر ہے انسانوں کو نہیں علم کہ اللہ کیا ہے. تو پھر وہ آگے سے یہ سوال کھڑا کر رہے ہیں کہ کیا ہے اللہ. تو پھر آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سوال کا جواب دے رہے ہیں اکبر، یعنی دیکھو غور کرو کیا ہے بڑا. جو بڑا ثابت ہو جائے وہی اللہ ہے. مثلا مثال کے طور پر اگر کوئی کہتا ہے کہ فلاں اللہ ہے، تو دیکھو کیا وہ بڑا ہے. مثلا اگر ایک شخص دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اللہ ہے، تو پھر غور کریں کہ اس سے تو درخت بڑا ہے، یعنی وہ تو بڑا ثابت نہیں ہوتا، اس سے تو درخت بڑا ہے. تو اس کا مطلب کیا درخت اللہ ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، درختوں سے تو پہاڑ بڑے ہیں. تو پھر کیا پہاڑ اللہ ہے؟ نہیں، پہاڑوں سے تو سمندر بڑا ہے. تو کیا سمندر اللہ ہے؟ نہیں، سمندروں سے تو زمین بڑی ہے. تو کیا زمین اللہ ہے؟ نہیں، زمین سے تو سورج بڑا ہے. تو کیا سورج اللہ ہے؟ نہیں، سورج سے تو نظام شمسی بڑا ہے. تو کیا نظام شمسی اللہ ہے؟ نہیں، نظام شمسی سے بڑی تو کہکشائیں ہیں. تو کیا کہکشائیں اللہ ہیں؟ نہیں، کہکشاؤں سے تو کائنات بڑی ہے. ایک آسمان، یونیورس، ایک آسمان بڑا ہے. تو کیا ایک آسمان کائنات بڑی ہے؟ نہیں، کائنات ایک آسمان سے تو دوسری کائنات یعنی دوسرا آسمان بڑا ہے. تو کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، اس سے تو تیسرا آسمان بڑا ہے. تو کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، اس سے تو چوتھا آسمان بڑا ہے. کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، اس سے تو پانچواں آسمان، پانچویں کائنات بڑی ہے. تو کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، اس سے تو چھٹا آسمان، چھٹی کائنات بڑی ہے. تو کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، اس سے تو ساتواں آسمان، ساتویں کائنات بڑی ہے.
تو کیا وہ اللہ ہے؟ نہیں، اس سے بڑا تو کل کا کل بطور ایک وجود ہے، تو کیا وہ اللہ ہے؟ تو ظاہر ہے جو بڑا ثابت ہو جائے وہ اللہ ہے۔ اللہ انسانوں سے کلام کرتے ہوئے، گفتگو کرتے ہوئے یہ کہہ رہا ہے اللہ ہے، تو انسان آگے سے سوال اٹھا رہے ہیں کیا ہے اللہ، کیونکہ کسی کو علم ہی نہیں۔ وہ آگے سے سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا ہے اللہ، تو آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہیں، اکبر، کیا ہے بڑا، یعنی جو بڑا ثابت ہو جائے وہ اللہ ہے۔ تو ناظرین، آپ نے جانا اللہ اکبر کے معنی کیا ہیں۔ نہ صرف اس میں سوال ہے اللہ ہے اور اللہ کیا ہے، بلکہ اس سوال کا جواب بھی موجود ہے کہ اللہ کیا ہے۔ اور ناظرین، وہ ذات جو اللہ ہے، جسے اللہ کہا جا رہا ہے، دنیا میں بعض لوگ اسے گاڈ کہتے ہیں، بعض لوگ ایشور کہتے ہیں، بعض برہما کہتے ہیں، بعض ایلی کہتے ہیں، اور بعض ان کے علاوہ اور مختلف الفاظ سے پکارتے ہیں۔ یوں آپ جو پیچھے بات کی گئی اس میں لفظ اللہ کو اگر ایشور سے بھی ریپلیس کر دیں گے، بدل دیں گے، تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اللہ ایشور ہی کی بات ہو رہی ہے۔ کچھ لوگ ایشور کہتے ہیں، کچھ اللہ کہتے ہیں، کچھ گاڈ کہتے ہیں، کچھ برہما کہتے ہیں، تو یہ اسی برہما کی بات ہو رہی ہے جسے کچھ اللہ سے پکارتے ہیں، کچھ ایشور سے پکارتے ہیں، کچھ گاڈ سے پکارتے ہیں، کچھ ایلی لفظ سے پکارتے ہیں۔ اب ناظرین، آپ کو یہ بالکل واضح پتا چل گیا، یہ آپ نے جان لیا کہ جب الف کسی لفظ کے شروع میں آ جاتا ہے تو وہ اسے سوالیہ بنا دیتا ہے، اور اگلا لفظ اسی سوال کا جواب دیتا ہے۔ بالکل اسی طرح اولی الالباب، اس میں نہ صرف سوال ہے کہ اولی الالباب کون ہیں، بلکہ اس سوال کا جواب بھی موجود ہے کہ اولی الالباب کون ہیں۔ اگر الف کسی لفظ کے شروع میں آتا ہے تو اس کے کیا معنی بنیں گے، یہ تو آپ نے جان لیا کہ وہ اسے سوالیہ بنا دیتا ہے۔ اب اگلا لفظ ہے ولی، اور ولی کے معنی ہیں اپنے مقصد، اپنے مشن، اپنے ٹارگٹ وغیرہ میں کسی کو اپنا معاونت کار بنانا، جس سے کسی بھی سطح پر معاونت حاصل کی جائے، اسے عربی میں ولی کہا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں پورے لفظ کی طرف۔ اولی، جس کے معنی بنتے ہیں کیا ہے ولی، یعنی کیا ہے وہ جسے اپنے مقصد میں، اپنے مشن میں اپنا معاونت کار بنایا جا رہا ہے، اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے، اپنے مشن کو پورا کرنے کے لیے، اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے، اپنے مطلوب کے حصول کے لیے کس سے معاونت حاصل کی جا رہی ہے، کسے معاونت کار یا سہولت کار بنایا جا رہا ہے۔ آگے اسی سوال کا جواب آ جاتا ہے، الباب، یہ بھی دو الفاظ کا مجموعہ ہے، پہلا لفظ الف لام اور دوسرا لفظ باب۔ جب بھی کسی لفظ کے شروع میں الف لام کا استعمال ہوتا ہے تو الف لام مخصوص کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی مخصوص شے کا، کسی خاص شے کا ذکر کیا جا رہا ہے، نہ کہ عام شے کا۔ اور باب کہتے ہیں داخل ہونے اور نکلنے کے مقام کو، وہ مادی بھی ہو سکتا ہے، غیر مادی بھی ہو سکتا ہے، اور وہ شعوری بھی ہو سکتا ہے۔ کہاں مادی نکلنے اور داخل ہونے کے مقام کا ذکر ہے، اور کہاں غیر مادی، اور کہاں شعوری، اس کا فیصلہ بات کا پس منظر کرتا ہے۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ رات اور دن کا اختلاف اولی الالباب کے لیے آیات ہیں۔ اب ناظرین، جو اولی الالباب ہیں ان کا کہنا اور ان کا سمجھنا یہ ہے کہ جو وہ اپنی آنکھوں سے مناظر دیکھ رہے ہیں، جو مناظر وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، رات اور دن کے بارے میں اصل حقائق یہ نہیں ہیں، اصل حقائق کچھ اور ہیں جو کہ ان سے پوشیدہ ہیں، اور وہ اس وقت تک نہیں جانے جا سکتے، اس وقت تک سامنے نہیں آ سکتے جب تک کہ ان آیات میں غور و فکر نہیں کیا جاتا، ان کی گہرائی میں جا کر انہیں جان نہیں لیا جاتا۔ تو ناظرین، یہاں اولی الالباب کا پس منظر، رات اور دن کے اختلاف کی حقیقت کیا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اور پھر ظاہر ہے سمجھا تو دماغ سے جاتا ہے، سمجھنے کے لیے دماغ کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے آنکھیں اور کان اور دل وہ باب ہیں جہاں سے معلومات دماغ تک جاتی ہیں، یعنی کہ دماغ اس وقت تک نہیں دیکھ سکتا جب تک کہ آنکھیں کھلی ہوئی نہ ہوں، دماغ اس وقت تک کچھ نہیں سن سکتا جب تک کہ کان کھلے ہوئے نہ ہوں، کانوں کا استعمال نہ کیا جا رہا ہو۔
دماغ تب ہی آپ کو کوئی نتیجہ فراہم کرے گا جب آپ دماغ کو کوئی معلومات فراہم کریں گے، اور دماغ کو معلومات فراہم کی جاتی ہیں تین ذرائع سے: آنکھوں، کان اور دل۔ اگر ان ابواب کو بند کر لیا جائے، کسی بھی معاملے کی حقیقت کو جاننے کے لیے آنکھوں، کانوں اور دل کا استعمال کرنے کے بجائے ان کا استعمال بند کر دیا جائے، سنی انسنی کر دی جائے، دیکھا اندیکھا کر دیا جائے، دل مردہ اندھا ہو جائے، تو پھر ایسے لوگ اولی الالباب کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب انہوں نے باب، ہر وہ دروازہ جس دروازے سے دماغ تک معلومات جاتی ہیں، وہ دروازے ہی بند کر دیے، تو دماغ تک معلومات کیسے جائیں گی؟ اور پھر دماغ ان معلومات کو پروسیس کر کے اصل نتیجے تک کیسے پہنچے گا؟ نہ دماغ تک ان ابواب کے ذریعے معلومات جائیں گی، انفارمیشن جائے گی، نہ ہی دماغ ان معلومات کو پروسیس کر پائے گا، اور نہ ہی وہ کسی اصل نتیجے پر حقیقت تک پہنچے گا۔ اور ناظرین، یہ باب بند کیسے کیے جاتے ہیں؟ یہ باب اس طرح بند کیے جاتے ہیں کہ کسی بھی بات کو عقیدہ بنا لینا، یعنی کسی بھی معاملے میں کسی بات کو دماغ میں ڈال کر اس پر تالے لگا دینا، اس پر تالا لگا دینا، اس کے لیے اپنی آنکھوں، کانوں اور دل کا بند کر لینا کہ اب اس معاملے پر اس کے خلاف کسی بھی قسم کی نہ تو کوئی بات سنی جائے گی، نہ دیکھی جائے گی، نہ دل کا استعمال کر کے غور کیا جائے گا، بات سنی انسنی کر دی جائے گی، دیکھا اندیکھا کر دیا جائے گا، یوں اس پر غور کرنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی، اس پر تفکر کرنے کی، اس پر سوچنے کی، غور و فکر کرنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ اور اولی الالباب ان کے برعکس وہ لوگ جو اپنے مشن میں، اپنے مقصد میں، جو کہ کسی بھی بات کو، کسی نقطے کو یا کسی معاملے کو سمجھنا مقصود ہوتا ہے، اسے سمجھنے کے لیے اپنے ان رستوں کو، ان باب کو بند نہیں کرتے، بلکہ وہ ہر لمحے ان باب کو اپنی آنکھوں، اپنے کانوں اور اپنے دل کو کھلا رکھتے ہیں، ان کا استعمال ترک نہیں کرتے۔ وہ اپنی آنکھوں اور کانوں کو کھلا رکھتے ہیں اور دل سے اس بارے میں غور کرتے ہیں، اور دماغ کو تفکر کرنے کا موقع فراہم کرتے ہیں۔ ان کا کہنا اور ماننا یہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بات، کوئی پہلو ان سے پہلے پوشیدہ رہ گیا ہو، جس وجہ سے جو نتیجہ پہلے ان کے سامنے آیا یا لایا گیا وہ حق نہ ہو، اس میں کوئی خامی ہو، کوئی نقص ہو، کوئی کجی ہو، کوئی کوتاہی ہو گئی ہو۔ اس لیے اگر اس معاملے میں کوئی نئی بات سامنے آتی ہے، کوئی نئی شے سامنے آتی ہے جو پہلے سامنے نہیں آئی، تو اس کو سننے، اس کو دیکھنے، اس میں غور کرنے میں حرج ہی کیا ہے؟ لہذا اس میں غور کرتے ہیں، اگر تو وہ غلط ثابت ہوتی ہے تو مزید اطمینان حاصل ہو جائے گا، اور اگر وہ سچ ثابت ہوتی ہے تو اس حوالے سے جو نظریہ پہلے سے دماغ میں ڈالا ہوا تھا، دماغ میں موجود تھا، اس کو دماغ سے باہر نکال پھینکیں گے، اور حق کو تسلیم کرتے ہوئے حق کو دماغ میں داخل کر لیں گے۔ ناظرین، اب تک یہ بات بھی آپ پر واضح ہو چکی کہ اولی الالباب کی ضد ہے عقیدہ، عقیدے والے لوگ۔ عقیدہ کہتے ہیں کسی بھی بات کو، کسی بھی معاملے کو سچ سمجھ کر اپنے دماغ میں ڈال کر اس پر تالا لگا دینا کہ اب اس بارے میں ایک لفظ بھی نہیں سنا جائے گا، خواہ کچھ بھی ہو جائے، اس پر خواہ کتنے ہی دلائل سامنے کیوں نہ آ جائیں، خواہ یہ غلط ہی ثابت کیوں نہ ہو جائے، اس کے خلاف کوئی دلیل نہیں دیکھی سنی جائے گی۔ یعنی ایک بات کو کل سمجھ کر دماغ میں ڈال کر اس پر تالا لگا دینا، اب نہ ہی اسے دماغ سے باہر نکالا جائے گا، نہ ہی اس کے مقابلے پر کوئی دوسری بات دماغ میں آنے دی جائے گی، خواہ کچھ ہی کیوں نہ ہو جائے۔ اور اولی الالباب وہ لوگ جو کسی بھی معاملے یا کسی بھی بات کے بارے میں سامنے آنے والے نتیجے کو آخری نتیجہ نہیں سمجھتے، اسے کل نہیں سمجھتے، بلکہ وہ اسے فی الحال تو اپنے دماغ میں جگہ دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی اپنی آنکھوں اور کانوں کو کھلا رکھیں گے، دل سے غور کرتے رہیں گے۔ اگر کل کو کوئی ایسی بات یا ایسی شے سامنے آتی ہے جو اسے غلط ثابت کر دیتی ہے یا اس میں نقص ثابت کر دیتی ہے، تو پہلی بات کو دماغ سے نکال باہر کیا جائے گا، اور سامنے آنے والے حق کو تسلیم کیا جائے گا۔ یوں کبھی بھی کسی بھی بات کو، کسی بھی نتیجے کو آخر نہیں سمجھا جائے گا جب تک کہ اس بارے میں راسخ علم نہیں آ جاتا، یعنی ایسا علم جو کہ تمام کے تمام سوالات کے، اعتراضات کے دروازے بند کر دے، جو کہ ہر لحاظ سے مطمئن کر دے، جس کے بارے میں کوئی بھی اعتراض نہ اٹھا سکے، کوئی چاہ کر بھی اعتراض نہ اٹھا سکے، وہ آگے سے لاجواب ہو جائے۔
اب ناظرین قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک نہیں دو نہیں بلکہ کئی مقامات پر کہا کہ ہدایت صرف اور صرف اولی الالباب کے لیے ہے، نہ کہ ان کے لیے جو عقیدے بنا لیتے ہیں۔ دنیا کی کوئی طاقت عقیدے والوں کو ہدایت نہیں دے سکتی، خواہ کچھ بھی ہو جائے۔ اب آپ خود غور کریں کہ رات اور دن کے اختلاف کے بارے میں جو عقائد آج تک اکثریت کے نزدیک پائے جاتے ہیں، جو محمد علیہ السلام کی بعثت کے وقت عقائد موجود تھے، کیا ان کی حقیقت یہ ہے جو آنکھوں سے نظر آ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان آیات میں بالکل واضح کر دیا کہ رات اور دن کے اختلاف کے حوالے سے جو کچھ تمہیں نظر آ رہا ہے یہ اصل حقیقت نہیں ہے، بلکہ یہ تو آیات ہیں، حقیقت تو اس کے برعکس چھپی ہوئی ہے، اور جو اولی الالباب ہیں انہیں علم ہے کہ جو نظر آ رہا ہے یہ حقیقت نہیں ہے، یہ تو آیات ہیں۔ لیکن جو اولی الالباب نہیں ہیں وہ اسی کو جو انہیں اپنی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے اس کو اپنے دماغ میں ڈال کر اس پر تالا لگا چکے ہوتے ہیں، یعنی عقیدہ بنا چکے ہوتے ہیں۔ تو ناظرین کیا ان کا عقیدہ حق ہے؟ غور کریں، کیا ان کا یہ عقیدہ حق ہے، ان کا یہ عقیدہ سچ ہے جو آنکھوں سے نظر آ رہا ہے؟ آپ قرآن کی روشنی میں دیکھیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فیصلہ سامنے رکھیں اور فیصلہ آپ خود کریں کہ کیا یہ لوگ سچے ہیں یا اللہ سچا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ رات اور دن کے اختلاف کے حوالے سے جو آنکھوں سے نظر آتا ہے وہی بیان، یعنی وہی کھلم کھلا حقیقت ہے، اور اللہ اس کے برعکس اسے بیان کی بجائے آیات قرار دے رہا ہے، یعنی جو تمہیں آنکھوں سے نظر آ رہا ہے رات اور دن کے اختلاف کے حوالے سے وہ حقیقت نہیں ہے، بلکہ حقیقت تو چھپی ہوئی ہے۔ اب ناظرین ایسا کرتے ہیں کہ رات اور دن کے اختلاف کے حوالے سے ایک طرف ان کے عقائد و نظریات کو رکھتے ہیں، اور دوسری طرف ان کے عقائد و نظریات کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں کیا کہا اسے آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ سورج ایک طرف سے نکلتا ہے، اوپر جاتا ہے، کمان کی شکل میں سفر کرتا ہے، دوسری طرف جا کر ڈوب جاتا ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ زمین کے کنارے ہیں۔ جدھر سے سورج نکلتا ہے ادھر بھی کنارہ ثابت ہوتا ہے، اور جدھر غروب ہوتا ہے ادھر بھی کنارہ ثابت ہوتا ہے، اور پھر پیچھے رہ گیا شمال اور جنوب۔ تو جب اوپر آسمان کو دیکھیں تو آسمان بالکل اسی طرح شمال اور جنوب میں بھی جھکا ہوا نظر آتا ہے جیسے مشرق اور مغرب کی طرف وہ جھکا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ مشرق اور مغرب میں زمین کے کنارے ہیں، تو پھر ظاہر ہے شمال اور جنوب کی طرف بھی آسمان اسی طرح جھکا ہوا ہے جیسے مشرق اور مغرب کی طرف، تو اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ شمال اور جنوب کی طرف بھی زمین کے کنارے ہیں، اور زمین ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں تو آسمان گنبد کی طرح گول نظر آتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین روٹی کی طرح گول اور چپٹی ہے، زمین روٹی کی طرح چپٹی ہے اور اوپر گنبد نما آسمان جیسے پیالہ اوندا پڑا ہوا ہو، اس طرح آسمان ہے، یعنی بالکل کھلم کھلا نظر آ رہا ہے کہ زمین روٹی کی طرح چپٹی اور گول ہے اور اس کے کنارے ہیں، سورج ایک طرف سے نکلتا ہے اور دوسری طرف جا کر ڈوب جاتا ہے۔ یوں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ سورج کے سفر کرنے سے رات اور دن ہو رہے ہیں، روشنی سفر کر رہی ہے، سورج یعنی روشنی سفر کر رہی ہے جس سے رات اور دن آ جا رہے ہیں۔ اب دیکھیں ناظرین اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے برعکس اس بارے میں قرآن میں کیا کہا۔ اس وقت آپ کو سکرین پر پانچ آیات نظر آ رہی ہیں، ان میں پہلی آیت سورہ آل عمران کی آیت نمبر 27 ہے، تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل۔ پھر سورہ الحج کی آیت نمبر 61 ہے، ذالک بأن اللہ یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل۔ آگے سورہ لقمان کی آیت نمبر 29 ہے، الم تر ان اللہ یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل۔ پھر سورہ فاطر کی آیت نمبر 13 ہے، یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل۔ پھر سورہ الحدید کی آیت نمبر 6 ہے، اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل۔ ناظرین آپ کو سکرین پر یہ پانچوں آیات نظر آ رہی ہیں جن میں رات اور دن کس طرح ہو رہے ہیں اس حقیقت کو بیان کیا گیا۔ سب سے پہلے آیت میں استعمال ہونے والے الفاظ کو جاننا بہت ضروری ہے۔ ان میں پہلا لفظ ہے تولج یا یولج، تولجو یولجو، اور ان میں اصل لفظ ہے ولج، جس کے معنی ہے کسی شے کو گھما کر ایک رخ دوسری طرف لے آنا۔
مثلا جب روٹی پکائی جاتی تھی تو روٹی کو گھما کر رخ پلٹنے کو ولج کہا جاتا تھا۔ آیت میں اس لفظ کی جیم پر پیش ہے اور پیش کے آنے سے حال کا سیگا بن جاتا ہے، یعنی ہر وقت گما کر پھیرا جا رہا ہے، ایک رخ دوسری طرف لایا جا رہا ہے، یہ سلسلہ مسلسل چل رہا ہے۔ پھر اگلا لفظ ہے لیل۔ لیل کہتے ہیں زمین کے اس حصے کو جو اندھیرے میں ہوتا ہے۔ پھر اگلا لفظ ہے نہار، جو کہ لیل کی ضد ہے، اور نہار کہتے ہیں زمین کے اس حصے کو جو روشنی میں ہوتا ہے۔ اب ناظرین ان آیات کو دیکھیں، اللہ سبحانہ وتعالی رات اور دن کے حوالے سے کس قدر کھول کھول کر رہنمائی کر رہے ہیں۔ تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل، یہ جو رات اور دن ہو رہے ہیں، گما کر پھیر کر لیل کو یعنی زمین کے اس حصے کو جو اندھیرے میں ہوتا ہے آگے وہاں لے جایا جا رہا ہے جہاں روشنی ہے۔ یوں زمین کا وہ حصہ روشن ہو جاتا ہے، دن ہو جاتا ہے، نہار ہو جاتا ہے، اور اسی طرح زمین کا وہ حصہ جو روشنی میں ہوتا ہے اسے گما کر پھیر کر وہاں لے جایا جا رہا ہے جہاں اندھیرا ہے، یعنی رات کو پکڑ کر گما کر پھیر کر دن میں لے جایا جا رہا ہے اور دن کو پکڑ کر پھیر کر گما کر رات میں لے جایا جا رہا ہے۔ اس طرح اگلی آیت سورہ الحج کی آیت نمبر 61، ذالک بھی ان اللہ یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل، وہ یعنی جو آیات ہیں اولی الالباب کے لیے رات اور دن کا ہونا، یہ جو رات اور دن ہو رہے ہیں اس میں کچھ شک نہیں تھا اللہ سے، جیسے خود ہی گھوم کر رات دن میں جا رہی ہے اور خود ہی گھوم کر دن رات میں جا رہا ہے۔ پھر اس طرح اگلی آیت سورہ لقمان کی آیت نمبر 29، الم ترى ان اللہ یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل، کیا نہیں دیکھا کہ اس میں کچھ شک نہیں تھا اللہ گما کر پھیر کر لے جا رہا ہے زمین کے اندھیرے والے حصے کو دن میں یعنی روشنی میں، جس سے وہ روشن ہو جاتا ہے، اور گما کر پھیر کر زمین کے اس حصے کو جو روشنی میں ہے اسے لے جا رہا ہے اندھیرے میں، جس سے زمین کے اس حصے پر اندھیرا چھا جاتا ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے۔ پھر اس طرح اگلی آیت سورہ فاطر کی آیت نمبر 13، یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل، گھوم کر زمین کا وہ حصہ جو اندھیرے میں تھا جا رہا ہے روشنی میں، جس سے زمین کا وہ حصہ روشن ہو جاتا ہے، اور گھوم کر زمین کا وہ حصہ جو روشن ہوتا ہے جا رہا ہے اندھیرے میں، جس سے اس پر اندھیرا ہو جاتا ہے، لیل ہو جاتی ہے۔ ناظرین اب غور کریں، اگر زمین چپٹی ہو تو کیا زمین گھوم کر اپنے رخ مسلسل بدل سکتی ہے، یعنی مسلسل ایک طرف دوسری طرف میں جا سکتی ہے؟ زمین کا ایک حصہ مسلسل دوسرے کی طرف جا رہا ہے، ایک حصہ مسلسل دوسرے میں جا رہا ہے، بالکل ایسے جیسے گیند کو اپنے ہی محور پر گھمایا جائے، یعنی گیند کو یا گیند جیسی شے کو، گیند ما شے کو آپ کسی سلائی پر چڑھا لیں اور اسے پھر گھمانا شروع کر دیں، تو کیا ہوگا، اس کا ایک سائڈ جو ہے وہ دوسری طرف جا رہی ہے، مسلسل ایک سائڈ دوسری طرف جا رہی ہے، تو کیسا نظر آئے گا کہ گیند گھوم رہا ہے۔ پھر دوسری بات، قرآن الحکیم ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قرآن میں جو الفاظ استعمال کیے، نہ تو ان میں رائے برابر بھی تبدیلی کی جا سکتی ہے اور نہ ہی ان کی ترتیب کو بدلا جا سکتا ہے، کیونکہ جو لفظ جہاں آنا تھا، جیسا آنا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہیں ویسا ہی استعمال کیا۔ یہ ہے قرآن کا الحکیم ہونا، قرآن میں آپ کہیں بھی کوئی بھی رد و بدل نہیں کر سکتے، ایک لفظ کو بھی آگے پیچھے، ایک حرف کو بھی آگے پیچھے نہیں کر سکتے۔ آپ رات اور دن کے اختلاف پر تمام کی تمام آیات کو اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو لفظ لیل پہلے استعمال ہوا ملے گا، اور پھر لفظ لیل کی لام پر زبر لا کر اسے ماضی کا سیگا بنا دیا، اور اس کے برعکس نہار لفظ نہ صرف بعد میں لایا گیا بلکہ اس کے نیچے زیر لا کر، اس کی رے کے نیچے زیر لا کر اسے مستقبل کا سیگا بنا دیا گیا، یعنی پہلے رات تھی پھر دن آیا، اندھیرا پہلے تھا، اللہ کے قانون میں اندھیرا پہلے ہے پھر روشنی آئی۔ تمام آیات میں یہ کہا جا رہا ہے کہ لیل کو یعنی زمین کے اس حصے کو جس پر اندھیرا ہے اسے گما کر پھیر کر دن میں یعنی روشنی میں لے جایا جا رہا ہے، جس سے وہ روشن ہو جاتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے،
جب وہ روشن ہوتا ہے تو اسی کو پھیر کر گمار کر آگے واپس اندھیرے میں لیل میں لے جایا جا رہا ہے، جس سے اس پر اندھیرا ہو جاتا ہے۔ اب ناظرین، اگر ان کی بات مان لی جائے جو کہ ان کا عقیدہ ہے کہ سورج گھوم رہا ہے جس سے دن و رات ہو رہے ہیں، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے برعکس کیوں کہا، قرآن اس کے برعکس کیوں کہہ رہا ہے؟ بلکہ قرآن کو تو پھر یہ کہنا چاہیے تھا کہ روشنی کو اندھیرے میں لے جایا جا رہا ہے، مسلسل روشنی ہی کو اندھیرے میں لے جایا جا رہا ہے۔ لیکن قرآن تو یہ کہتا ہے کہ رات کو اٹھا کر دن میں یعنی روشنی میں لے جایا جا رہا ہے، جس سے زمین کا وہ حصہ روشن ہو جاتا ہے اور پھر اس روشن حصے کو اٹھا کر اندھیرے میں لے جایا جا رہا ہے جس سے اس پر رات ہو جاتی ہے۔ یہ مسلسل ہو رہا ہے، مسلسل بلا اسی تعطل کے، ایک سیکنڈ کے ہزارویں حصے کے، یعنی بلا کسی تعطل کے یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ ناظرین غور کریں، قرآن بالکل دو ٹوک یہ کہہ رہا ہے کہ رات کو دن میں لے جایا جا رہا ہے اور پھر دن کو رات میں لے جایا جا رہا ہے۔ جب دن کو رات میں لے جایا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ رات ہو جاتی ہے۔ اب ناظرین غور کریں، اگر سورج سفر کر رہا ہے تو مطلب کیا ہے؟ روشنی اندھیرے میں جا رہی ہے، جس کی وجہ سے دن ہو جاتا ہے۔ جب روشنی آگے چلی جاتی ہے تو پیچھے رات چھوڑ جاتی ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے۔ ناظرین قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کو اٹھا کر گما کر لے جایا جا رہا ہے دن میں۔ کس کو اٹھا کر؟ رات کو اٹھا کر زمین کے اس حصے کو لے جایا جا رہا ہے روشنی میں دن میں، جس حصے پر اندھیرا ہے۔ مثال کے طور پر ناظرین ذرا غور کریں، اگر آپ ایک کمرے میں داخل ہوں تو اس کمرے میں اندھیرا ہے، تو آپ کو کہا جائے کہ یہ جو اندھیرا ہے، اندھیرے کو اٹھا کر روشنی میں لے کر جاؤ، اندھیرے کو اٹھا کر روشنی میں لے جاؤ، تو کیا آپ اندھیرے کو روشنی میں لے جا سکتے ہیں؟ ہاں، البتہ روشنی کو آپ اٹھا کر کہیں بھی لے جا سکتے ہیں، روشنی کو اٹھا کر اندھیرے میں لے جا سکتے ہیں، لیکن اندھیرے کو اٹھا کر روشنی میں نہیں لے جا سکتے۔ لیکن جب کرنا ہی یہی ہے کہ اندھیرے کو اٹھا کر روشنی میں لے جانا ہے، تو پھر پیچھے ایک ہی صورت بچتی ہے، وہ کیا؟ اندھیرا تو نہیں جا سکتا، پھر کیا کیا جائے گا؟ وہ شے جو اندھیرے میں ہے، اس شے کو اٹھا کر روشنی میں لے جایا جائے گا۔ جب تک وہ شے اندھیرے میں ہوگی تو اس پر اندھیرا ہوگا، جب اس شے کو اٹھا کر روشنی میں لے جائیں گے تو پھر اس پر اندھیرا نہیں رہے گا بلکہ وہ روشن ہو جائے گی۔ ناظرین، اتنا بڑا راز اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کھول کر آپ کے سامنے رکھ دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ سورج گھوم رہا ہے جس سے دن اور رات ہو رہے ہیں، یعنی سورج روشنی سفر کر رہی ہے، روشنی اندھیرے میں جا رہی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اندھیرا روشنی میں جا رہا ہے۔ تھوڑا سا غور کریں تو آپ کو بالکل واضح ہو جائے گا کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ ایک گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہوں اور اس کی ونڈو سے، کھڑکی سے باہر دیکھیں۔ گاڑی جب تیز رفتاری سے چل رہی ہوگی تو آپ کو ایسا ہی نظر آئے گا کہ درخت اور باقی اشیاء پیچھے کو بھاگ رہی ہیں، پیچھے کو سفر کرتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ لیکن کیا حقیقت یہی ہوگی؟ نہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ اشیاء نہیں، آپ کسی شے پر سوار ہیں، جس شے پر آپ سوار ہیں وہ شے سفر کر رہی ہے۔ بالکل اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ کہا کہ تم زمین پر موجود ہو، زمین گیند کی طرح گولا ہے، زمین کا آدھا حصہ اندھیرے میں ہے، آدھا حصہ روشنی میں ہے، تو زمین کا جو آدھا حصہ اندھیرے میں ہے اس کو گھما کر لے جایا جاتا ہے روشنی میں، اور جب پھر وہ کیا ہوتا ہے، جب روشنی میں جاتا ہے تو وہ روشن ہو جاتا ہے، جب روشن ہو جاتا ہے تو اسے پھر گھما کر لایا جا رہا ہے اندھیرے میں، اور یہ سلسلہ مسلسل چل رہا ہے۔ تو کیا ہے؟ آپ زمین پر موجود ہیں، زمین گھوم رہی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو سورج گھومتا ہوا نظر آ رہا ہے۔
بالکل ایسے ہی جیسے آپ گاڑی میں سوار ہوتے ہیں تو جب آپ کھڑکی سے باہر دیکھتے ہیں تو باہر درخت میں تمام اشیاء آپ کو پیچھے کو سفر کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، لیکن حقیقت یہ نہیں، حقیقت یہ ہے کہ آپ گاڑی پر سوار ہیں۔ بالکل اسی طرح آپ یہ زمین جو گاڑی ہے اس پر سوار ہیں، زمین سفر کر رہی ہے، زمین گھوم رہی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ سورج بھی گھوم رہا ہے، چاند، ستارے، سب کا سب جو ہے یہ زمین کے گرد گھوم رہا ہے۔ تو ناظرین قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بالکل دو ٹوک الفاظ میں یہ حقیقت بالکل واضح کر دی، حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ آپ غور کریں کہ کیا اندھیرا روشنی میں جا سکتا ہے، ذرا غور تو کریں۔ ناظرین روشنی کو تو اٹھا کر اندھیرے میں لے جایا جا سکتا ہے، لیکن اندھیرا نہیں، سوائے یہ کہ اندھیری جگہ کو اٹھا کر روشنی میں لے جایا جائے جس سے وہ روشن ہو جائے گی۔ بالکل اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، رات کو یعنی زمین کا جو حصہ اندھیرے میں ہوتا ہے، اس اندھیرے حصے کو دن میں یعنی روشنی میں لے جایا جا رہا ہے، جس وجہ سے اس پر دن ہو جاتا ہے، جس سے وہ روشن ہو جاتا ہے، اور یہ سلسلہ مسلسل بغیر کسی تعطل کے چل رہا ہے۔ اور ناظرین آپ یہ جان چکے ہیں کہ ایسا صرف اور صرف ایک ہی صورت ممکن ہے، پہلے اندھیرا تھا تو پوری زمین اندھیروں میں تھی، پھر روشنی لائی گئی یعنی سورج وجود میں آیا۔ اب ایک طرف اندھیرا ہے، دوسری طرف روشنی، درمیان میں زمین ایک گولا خلا میں معلق ہے، یعنی ایک طرف اندھیرا ہے اور دوسری طرف روشنی ہے سورج کی وجہ سے، اور درمیان میں زمین ایک گیند کی طرح گولا ہے جو کہ خلا میں معلق ہے، اس کا آدھا حصہ اندھیرے میں اور آدھا روشنی میں ہے۔ اب زمین اپنے ہی محور پر مسلسل گھوم رہی ہے، جس سے یولی جو ہو رہا ہے، یعنی مسلسل زمین کا اندھیرے والا حصہ روشنی میں جا رہا ہے، اور روشنی میں وہ جا کر رک نہیں جاتا، بلکہ اس وقت تک روشن رہتا ہے جب تک کہ وہ روشنی میں رہتا ہے۔ مسلسل یولج ہونے سے وہ دوسری طرف سے پھر اندھیرے میں داخل ہو رہا ہے، پھر وہ اس وقت تک اندھیرے میں رہتا ہے، اس پر لیل رہتی ہے، جب تک کہ وہ اندھیرے میں رہتا ہے، گھوم کر واپس روشنی میں داخل نہیں ہو جاتا، یہ سرکل چل رہا ہے۔ اب ناظرین اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں حقیقت ہر لحاظ سے آپ کے سامنے رکھ دی، دوسری طرف ان کے عقائد و نظریات بھی رکھ دیے، حقیقت کیا ہے یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ اور ناظرین اسی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں ایک اور پہلو سے بھی بیان کر دیا۔